آئیے مل کے بآواز بلند آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیۂ درود و سلام پیش فرمائیں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب. تیرے قدموں میں جو ہے غیر کہوں کیا دیکھے, تیرے قدموں میں جو ہے غیر کہوں کیا دیکھے, کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے قدمہ تیرا. آقا کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے کلمہ تیرا. تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال, جھڑکی آنکھیں کہاں چھوڑ